السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على حبيبه سيد الأنبياء وأشرف المرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. وقال تعالى في شأن حبيبه الكريم: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أفضل صلواتك وعدد معلوماتك وبارك وسلم. تاج دار انبیاء پر جان و دل قربان ہے، تاج دار انبیاء پر جان و دل قربان ہے، عشق و تعظیم نبی ہی اصل میں ایمان ہے. سبحان اللہ، سبحان، عشق و تعظیم نبی ہی اصل میں ایمان ہے. جگمگا اٹھا زمانہ آئے جب آقا میرے، جگمگا اٹھا زمانہ آئے جب آقا میرے، ظلمتیں سب چھٹ گئیں یہ آپ کا احسان ہے. سبحان اللہ، ظلمتیں سب چھٹ گئیں یہ آپ کا احسان ہے. مکے میں چومے کفے پا اس کی عظمت بڑھ گئی، مکے نے چومے کفے پا اس کی عظمت بڑھ گئی، اس فضیلت کی شہادت دے رہا قرآن ہے. اس فضیلت کی شہادت دے رہا قرآن ہے. نور سے ان کے بنے لوح و قلم عرش بریں، نور سے ان کے بنے لوح و قلم عرش بریں، انجم و شمس و قمر سب میں اسی سے جان ہے. انجم و شمس و قمر سب میں اسی سے جان ہے. ڈوبا سورج پلٹا دیکھو چاند بھی شق ہو گیا، ڈوبا سورج پلٹا دیکھو چاند بھی شق ہو گیا، اقتدار مصطفیٰ کی ہر گھڑی ایک شان ہے. سبحان، اقتدار مصطفیٰ کی ہر گھڑی ایک شان ہے. معجزات مصطفیٰ نے سب پہ واضح کر دیا، معجزات مصطفیٰ نے سب پہ واضح کر دیا، کائنات پست و بالا تابع فرمان ہے. کائنات پست و بالا تابع فرمان ہے. خلد طیبہ میں عطا فرمائیے دو گز زمین، خلد طیبہ میں عطا فرمائیے دو گز زمین، میرے آقا اس سگے در کا یہی ارمان ہے. میرے آقا ہم سبوں کا بس یہی ارمان ہے. آمین. گلشن انوار مہکا بوئے زلف پاک سے، گلشن انوار مہکا بوئے زلف پاک سے، یہ ضیا بھی خوشتیں اور طالب فیضان ہے. واہ واہ، سبحان اللہ، سبحان، خوشتیں اور طالب فیضان ہے. جگمگا اٹھا زمانہ آئے جب آقا میرے، ظلمتیں سب چھٹ گئیں یہ آپ کا احسان ہے. جشن میلاد النبی پر مومنوں خوشیاں کرو، جشن میلاد النبی پر مومنوں خوشیاں کرو، شکر نعمت کے لیے رب کا یہی فرمان ہے. سبحان اللہ، سبحان اللہ، رب کا یہی فرمان ہے. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آلہ وصحبہ افضل صلواتك وعدد معلوماتك وبارك وسلم. تقدس مآب، پیر طریقت، رہبر شریعت،
حضرت علامہ مولانا سید شاہ نعمت اللہ قادری صاحب دامت برکاتہم العالیہ سابق صدر مؤدب جامعہ نظامیہ، وفاضل گرامی خطیب ذی شان مولانا حافظ و قاری محمد نور الدین صاحب حفظہ اللہ کامل الحدیث جامعہ نظامیہ، وفاضل گرامی مولانا حافظ و قاری سید انوار اللہ قادری صاحب حفظہ اللہ کامل الحدیث جامعہ نظامیہ، اور رونق اسٹیج معزز مکرم منتظمین اجلاس اور دیگر علماء کرام، ثنا خانان حبیب پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، بزرگو، عزیز ساتھیو اور پس پردہ سماعت فرمانے والی فاطمہ ماؤں اور بہنوں، اللہ رب العزت کا فضل و احسان ہے کہ وہ پاک پروردگار اپنے حبیب کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کے ذکر کے لیے اہل محبت کو ایسا ولولہ اور جذبہ عطا فرمایا ہے کہ جس کی وجہ سے میلاد پاک کے مبارک مہینے میں بھی بطور خاص اور اس مبارک مہینے کی آمد سے پیشتر بھی آقا کے ذکر کی مجلسوں کا اہتمام کیا کرتے ہیں، اور اس سرزمین پر سال ہا سال سے یہ اجتماع منعقد ہوتا چلا آ رہا ہے، جس پر میں مولانا نور الدین صاحب کو اور یہاں کے بزرگوں کو دلی مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ اللہ تبارک و تعالی آپ حضرات کی کوششوں کو ثمرآور کرے، کیونکہ یہ مبارک جلسوں کا مقصود یہ ہوتا ہے کہ رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت دلوں میں جاگزین کی جائے، سرور کونین علیہ الصلوۃ والسلام کے مقام و مرتبے سے نوخیز نسل کو خاص طور پر واقف کروایا جائے، بزرگوں کو بھی پرانا سبق یاد دلایا جائے، اور سرور کونین علیہ الصلوۃ والسلام کی پاکیزہ سیرت کے انوار سے اپنی زندگیوں کو روشن اور منور کیا جائے۔ ہر ذی شعور اس ضرورت کو محسوس کرتا ہے کہ آج ہماری نوخیز نسل کو پہلے سے زیادہ تعلیمات اسلام سے واقف ہونے کی ضرورت ہے۔ رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا ہم نے کلمہ پڑھا ہے، رسالت کو آقا کی ہم نے تسلیم کر لیا ہے، لیکن وہ رسالت ہم سے کس بات کا تقاضا کرتی ہے اس کو بھی سمجھنا ضروری ہے، اس لیے کہ گھروں میں بھی آپ دیکھیے بے چینیوں کا ماحول ہے، محلے میں دیکھیے بے سکونی کا ماحول ہے، ہر آدمی کسی دوسرے سے شکایت کرتا ہوا نظر آ رہا ہے، جس کسی کو دیکھو وہ ایک قسم کے اضطراب کے ماحول میں نظر آ رہا ہے، شوہر بیوی سے مطمئن نہیں تو بیوی شوہر سے بھی مطمئن نہیں، بچے ماں باپ کی شکایت کرتے ہیں تو ماں باپ بچوں کے اخلاق کے حوالے سے بھی بے چین نظر آتے ہیں۔ عزیزان محترم، محلوں میں یہی حال ہے، اپنے علاقوں میں یہی حال ہے، ریاستوں میں یہی حال ہے، ملک کی سطح پر یہی حال ہے، اور بین الممالک بین الاقوامی سطح پر بھی یہی حال ہے کہ آئے دن خرابیاں عام ہوتی چلی جا رہی ہے، دین سے دوری، اسلامی احکام سے ناواقفیت اس قدر نوجوانوں کو بطور خاص برباد کر رکھی ہے کہ انہیں اپنے مقصد زندگی کا پتہ ہی نہیں ہے کہ آخر ہمیں اللہ نے پیدا کیوں کیا ہے۔ سرسری طور پر جانتے ہیں، لیکن باقاعدہ قرآن کی روشنی میں، سرکار کی سیرت پاک کی روشنی میں کیسے زندگی گزاریں اس کے لیے کوئی لائحہ عمل نہیں ہے۔ عزیزان محترم، یہ مبارک جلسے اس طرح کے جذبے کو بیدار کرتے ہیں، دلوں میں شعور کو جگاتے ہیں، اور چونکہ وہ یزکیکم اور تمہارے دلوں کو پاک صاف کرتے ہیں، وہ یعلمکم الکتاب والحکمہ اور تمہیں کتاب اور حکمت کا علم عطا کرتے ہیں، وہ یعلمکم ما لم تکونوا تعلمون اور تمہیں وہ علوم عطا کرتے ہیں جو تم نہیں جانتے ہو۔ تو رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی کائنات میں جلوگری کا اللہ نے مقصد کیا بتلایا؟ اس میں چار مقاصد بتلائے ہیں۔ نمبر ایک، حضور پاک علیہ السلام کرتے کیا ہیں؟ اللہ کی آیتیں پڑھ کر بندوں کو سناتے ہیں۔ سب سے پہلے قرآن کی آیتیں پڑھ کر سناتے ہیں مصطفیٰ، اور دوسرا کام زندگیوں کو سنوارتے ہیں حبیب پاک، دلوں کی گندگیوں کو دور کرتے ہیں، اچھے اخلاق کے جوہر عطا کرتے ہیں، اور تیسرا کام کیا ہے؟ وہ یعلمکم الکتاب والحکمہ اور وہ تمہیں کتاب کا علم بھی عطا کرتے ہیں اور حکمت کی باتیں بھی سکھاتے ہیں۔ تو رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی بعثت کے مقاصد میں پہلے تلاوت کو بتلایا گیا، دوسرے دلوں کو پاک صاف کرتے ہیں فرمایا گیا،
تیسرے کتاب و حکمت کا علم عطا کرتے فرمایا گیا، اور چوتھے فرمایا جا رہا ہے وَيُعَلِّمُكُمْ مَا لَمْ تَكُونُوا تَعْلَمُونَ، اور تمہیں وہ علوم عطا کرتے ہیں جو تم نہیں جانتے تھے، جس کا تمہیں کوئی پتہ نہیں، جس کا تمہیں کوئی علم نہیں۔ مصطفیٰ علم کے دروازے کھول دیتے ہیں، علم کے عظیم خزانے تمہیں عطا فرما دیتے ہیں۔ تو ہمارے آقا اس کائنات میں آئے ہی اس لیے ہے کہ ہمیں علم کی نعمت سے نوازے، ہماری زندگیوں کو پاکیزہ بنائیں، ہمارے اخلاق کو سنواریں۔ تو جو رسول پاک کا امتی ہے، اپنے حبیب سے جو محبت و عشق سے تعلق رکھتا ہے، اس کی ذمہ داری یہ بنتی ہے کہ وہ قرآن کریم کو پڑھنا بھی سیکھے اور قرآن کریم سے اپنی زندگیوں کو سنوارنا بھی سیکھے، قرآن کے علم سے بھی آراستہ ہو، آقا کی سنتوں کے علم سے بھی پیراستہ ہو، اور اخلاق اتنے پاکیزہ بن جائیں کہ چل رہا ہو تو یہ کہنے کی ضرورت نہ پڑے کہ یہ مصطفیٰ کا غلام ہے، چلنے کا انداز بتا رہا ہو کہ یہ غلام مصطفیٰ آ رہا ہے۔ سبحان اللہ، جب بول رہا ہو تو لوگوں کو پتہ چل جائے کہ اس کے بول کتنے میٹھے ہیں، اس لیے کہ اس نے مصطفیٰ کی بولی کو سیکھ لیا ہے۔ اگر وہ لین دین کر رہا ہو تو لوگ اس کے لین دین کو دیکھ کر یہ پوچھنے کی ضرورت نہ پڑے کہ یہ کون ہے، خود ہی لوگ کہیں کہ بھئی یہ مسلمان ہے، مصطفیٰ علیہ السلام کا سچا غلام ہے۔ ہمارے آقا تو اس دھرتی پر آئے ایک بہترین انقلاب پیدا کرنے کے لیے۔ عزیزان محترم، آپ ذرا غور کیجئے کہ رسول پاک کو اللہ پاک نے اس کائنات میں بھیجا تو سرکار تو پہلے دنیا میں تشریف نہیں لائے، آپ سے پہلے انبیاء کا ایک سلسلہ جاری رہا، حضور کو پیدا تو پہلے کیا مگر بھیجا سب سے اخیر میں، ختم نبوت کا تاجدار بنا کر، سارے نبیوں کا قافلہ سالار بنا کر مصطفیٰ علیہ السلام کو اللہ نے اخیر میں بھیجا۔ حضور تخلیق کے اعتبار سے پہلے ہیں کہ سب سے پہلے اللہ نے اپنے محبوب کے نور کو پیدا فرمایا۔ مواہب لدنیا میں روایت ہے، مصنف عبد الرزاق کے نسخے میں بھی یہ روایت موجود ہے کہ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کیا کہ یا رسول اللہ، میرے ماں باپ آپ پر قربان ہوں، آپ فرمائیے کہ سب سے پہلے اللہ تعالیٰ نے کس کو پیدا فرمایا؟ تو رسول کریم علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں، یا جابر ان اللہ تعالی قد خلق قبل الاشیاء نور نبیک من نوری، اے جابر بے شک اللہ تعالیٰ نے تمام چیزوں سے پہلے تمہارے نبی کے نور کو اپنے نور سے پیدا فرمایا۔ سب سے پہلے اللہ نے اپنے حبیب کے نور کو پیدا فرمایا۔ شیخ الاسلام عارف باللہ امام محمد انوار اللہ فاروقی بانی جامع نظامیہ علیہ رحمت و رضوان نے بھی اس روایت کو انوار احمدی، اس روایت کو مقاصد الاسلام کے 11 حصے میں بیان فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے اپنے محبوب کے نور کو اپنے نور سے پیدا فرمایا، اور وہ نور فجعل ذلک النور یدور بالقدرت حیث شاء اللہ، بس وہ نور اللہ کی قدرت سے جہاں اللہ کو منظور تھا سیر کرتا رہا۔ اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے اپنے حبیب کے نور کو پیدا فرمایا، اور مصطفیٰ کا نور اللہ کی قدرت سے جہاں اس کو منظور تھا سیر کرتا رہا۔ وَلَمْ يَكُنْ فِي ذَلِكَ الْوَقْتِ لَوْحٌ وَلَا قَلَمٌ وَلَا جَنَّةٌ وَلَا نَارٌ، جب اللہ نے مصطفیٰ کے نور کو پیدا فرمایا تو اس وقت نہ لوح کا وجود تھا، نہ قلم کو پیدا کیا تھا، نہ جنت کا وجود تھا، نہ دوزخ بنائی گئی تھی، نہ چاند پیدا کیا گیا تھا، نہ سورج پیدا کیا گیا تھا، نہ فرشتے بنائے گئے تھے، نہ عرش کو تھامنے والے ملائکہ بنائے گئے تھے، نہ انسان بنائے گئے تھے، نہ جنات بنائے گئے تھے۔ اللہ پاک نے سب سے پہلے مصطفیٰ علیہ السلام کے نور کو اپنے نور سے پیدا فرمایا، پھر اس نور سے اللہ نے تخلیق کا سلسلہ شروع کیا، پھر ساری کائنات کو مصطفیٰ کے نور سے اللہ نے بنایا۔ اے میرے دوستو، اللہ نے سب سے پہلے مصطفیٰ کے نور کو پیدا فرمایا، پھر اس کے بعد آپ کے نور سے انبیاء بھی بنائے گئے اور مرسلین بنائے گئے، مومنین بنائے گئے، انوار سے مصطفیٰ علیہ السلام کے کائنات میں سارے انوار جگمگانے لگے۔ یہ رسول پاک علیہ السلام کے نور کا صدقہ تھا کہ کائنات کی بزم سجائی گئی، چاند و سورج کی شمعیں جلائی گئی۔ نبی پاک علیہ السلام کو اللہ نے انسانوں میں بھیجنا چاہا تو حضرت سیدنا آدم علیہ السلام کو پیدا فرمایا، پھر حضرت آدم علیہ السلام کی پشت ہر میں مصطفیٰ کے نور کو رکھا، پھر وہ نور کے بعد دیگر ہر نبی سے منتقل ہوتا ہوتا حضرت سیدنا عبداللہ رضی اللہ عنہ کی پشت میں منتقل ہوا، جو سرکار کے والد بزرگوار ہیں، پھر بی بی آمینہ رضی اللہ عنہ میں منتقل ہوا جو مصطفیٰ کی والد ماجدہ ہیں۔ یہ نور سفر کرتا کرتا پھر 12 ربیع الاول کو مکہ مکرمہ کی سرزمین پر صبح صادق کے وقت
ایک پیکر انسانی میں جلوگر ہوا اور مصطفیٰ علیہ السلام کے رب نے فرمایا قد جاءکم من اللہ نور و کتاب مبین، یقیناً تمہارے پاس اللہ کی طرف سے ایک شان والا نور آیا اور ایک روشن کتاب آئی۔ تو رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ نے پہلے پیدا کیا، اخیر میں بھیجا۔ مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ نے اخیر میں بھیجنا چاہا تو پہلے کیوں پیدا کیا؟ اگر پہلے ہی پیدا کرنا تھا تو پہلے کیوں نہیں بھیجا، اخیر میں کیوں بھیجا؟ تو رب تبارک و تعالیٰ کی حکمت رب جانتا ہے۔ لیکن ایک بات آپ کے گوشے گزار کرتا ہوں، میں آگے بڑھنا چاہوں گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بتانا چاہا، دیکھو لوگو، دنیا میں تم بناتے ہو تو تمہاری بنائی ہوئی چیز پہلے مرتبے میں اتنی اچھی نہیں بنتی، دوبارہ پھر اچھی بنتی ہے، تیسری بار پھر اچھی بنتی ہے، جیسا تمہارا تجربہ بڑھتا جاتا ہے، چیزوں میں تم خوبیاں پیدا کرتے جاتے ہو۔ پہلی مرتبہ یہ ہمارا جو مائک سسٹم ہے جب بنا تھا تو اتنا بہتر نہیں تھا، پھر ترقی ہوتی رہی۔ ہمارے ہاتھوں میں جو موبائل ہوتا ہے ابتدا میں اتنا بہتر نہیں تھا، لیکن جیسا جیسا ترقی آگے بڑھتی گئی اس میں بھی خوبیاں آتی گئی، اور آج جس خوبیوں کا حامل بنا ہوا ہے، پہلی حالت یہ اس کی نہ تھی۔ تو دنیا والے کوئی چیز بناتے ہیں تو پہلے اتنی اچھی نہیں ہوتی ہے، بعد میں تجربہ بڑھتا ہے تو اس میں خوبیاں آتی ہے، نکھار آتا ہے، کمال آتا ہے۔ ایسا ہی پہلے مرتبہ کوئی خطیب تقریر کرنے ممبر پر آتا ہے، اسٹیج پر آتا ہے، اتنا بہتر نہیں بولتا، دوسری مرتبہ اسے اچھے انداز سے بولتا ہے، تیسری مرتبہ اور اچھے انداز سے بولتا ہے۔ اسی طرح بچے جب پڑھنے لگتے ہیں پہلی مرتبہ اتنا اچھا نہیں پڑھتے، دوسری مرتبہ اور اچھا پڑھتے ہیں، جیسا جیسا تجربہ بڑھتا جاتا ہے، محنت کرتے جاتے ہیں، نکھار آتا جاتا ہے۔ ہر فن میں یہی بات ہے، ہر چیز کے اندر تم یہی دیکھتے ہو دوستو۔ مگر اللہ نے بتانا چاہا، دیکھو میں نے سب سے پہلے مصطفیٰ کو بنایا، میرا مصطفیٰ میری پہلی مخلوق ہے، اس کے بعد میں نے جنت بنائی، میں نے دوزخ بنائی، میں نے آسمان بنائے، میں نے زمین بنائی، میں نے ساری کائنات بنائی، مگر پہلے جس کو بنایا بعد میں بننے والا اسی کا فیض لے کر بن رہا ہے، اس سے اچھا تو کیا، اس کا صدقہ لے کر ہی دنیا میں آتا جا رہا ہے، مصطفیٰ جیسا کوئی آیا ہی نہیں۔ سبحان اللہ، نعرہ رسال، نعرہ رسال، سبحان اللہ۔ اپنی تخلیق کا کمال بتانا چاہا کہ میں نے پیدا کیا تو مجھے کسی تجربے کی ضرورت نہیں ہے، مجھے کسی مشق کی ضرورت نہیں ہے۔ تم مخلوق ہو، تمہارا علم ناقص ہوتا ہے، تجربے کے بعد کامل ہوتا ہے، مگر میں رب ہوں، کائنات کے ذرے ذرے کو جاننے والا، میرا علم کامل ہے، میں نے سب سے پہلے مصطفیٰ کو جس شان سے بنایا، اب جو بھی بن رہا ہے انہی کا فیض لے کر بن رہا ہے۔ مصطفیٰ کو ایسا بنایا کہ روح مصطفیٰ ہے وہ آئینہ، اب ایسا دوسرا آئینہ نہ ہماری بزم خیال میں نہ دکان آئینہ ساز میں۔ سبحان اللہ، سبحان، مصطفیٰ کو اللہ نے ایسا شان والا بنایا کہ سرکار کی بے مثالی شان بتانے کے لیے پہلے پیدا کیا اور بھیجا مصطفیٰ کو سب سے اخیر میں۔ اخیر میں کیوں بھیجا جناب؟ جب اخیر میں ہی بھیجنا تھا تو اخیر میں بھی بنا سکتا تھا۔ رب تبارک و تعالیٰ اگر مصطفیٰ کو اخیر ہی میں بناتا اور اخیر ہی میں بھیجتا، تخلیق بعد میں کر کے بھیجتا، تو مصطفیٰ کی ذات اس دھرتی پر قدم رکھتی تو زمین کہہ سکتی تھی یا رسول اللہ آپ اگر میں نہ ہوتی تو کس میں چلتے تھے؟ آسمان تانا دے سکتا تھا، مصطفیٰ میں نہ ہوتا تو کس کے سائے میں رہ سکتے تھے؟ سورج کہہ سکتا تھا میری شعائیں نہ ہوتی تو کس کے اجالے میں آپ رہتے تھے؟ چاند کہہ سکتا تھا میری چاندنی نہیں ہوتی تو آپ کیسے جی سکتے تھے؟ پانی کہہ سکتا تھا میں نہ ہوتا تو آپ کی پیاس کیسے بجھ سکتی تھی؟ اناج و غلہ کہہ سکتا تھا کہ میں نہیں ہوتا تو آپ کی بھوک کیسے مٹ سکتی تھی؟ اللہ نے بتانا چاہا کہ میرے مصطفیٰ زمین کے محتاج آپ نہیں ہو، آسمان کے محتاج آپ نہیں ہو، چاند و سورج کے محتاج آپ نہیں ہو، ہوا پانی کے محتاج آپ نہیں ہو، غذا و اناج کے محتاج آپ نہیں ہو، میں نے پہلے آپ کو پیدا کیا اور آپ کو میں خود اپنے دست قدرت سے پرورش پروان چڑھاتا رہا، آپ کو کھلاتا میں رہا، اناج کے بغیر بھی کھلاتا رہا، پانی کے بغیر بھی پلاتا رہا، اشیاء کے بغیر بھی مصطفیٰ آپ کی ذات پر کرم کی بارش کرتا رہا، تاکہ پتہ چل جائے کہ ساری چیزیں مصطفیٰ کے بعد بنائی گئی ہے، ہر چیز پر مصطفیٰ کا احسان ہے، مصطفیٰ کی ذات پر کسی کا کوئی احسان نہیں ہے۔ شک، سبحان اللہ، سبحان اللہ تبارک و تعالی نے حبیب پاک کی ذات کو ہر ایک کے احسان سے بلند و بالا رکھا۔ کوئی یہ نہیں کہہ سکتا پوری کائنات میں کہ ہم پر ہمارا مصطفیٰ پر احسان ہے، نہیں نہیں، فرمایا مصطفیٰ پر تمہارا احسان نہیں ہے، تم پر مصطفیٰ کا احسان ہے۔
اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، محبوب آپ کو پیدا کرنا نہ ہوتا تو میں کائنات کو پیدا نہ فرماتا، یا رسول اللہ آپ کو پیدا کرنا مقصود نہ ہوتا تو میں اپنی شان ربوبیت کو بھی ظاہر نہ فرماتا، لولا کما خلقت الخلق، آپ کو پیدا کرنا مقصود نہ ہوتا تو میں مخلوقات کو پیدا نہ کرتا، ولما اظہرت الربوبیہ مصطفیٰ، میں اپنی ربوبیت کو بھی ظاہر نہ کرتا، میں اپنے رب ہونے کو بھی ظاہر کیا اس لیے کہ مجھے آپ کو پیدا کرنا مقصود تھا۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم باعث تخلیق کائنات ہیں، پوری کائنات کی تخلیق کا سبب و باعث کون ہے؟ مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام۔ تو رسول پاک کو اللہ نے سب سے پہلے پیدا فرمایا اور سب کے اخیر میں بھیجا، اگر اخیر میں بناتا ہوتا تو کیا ہوتا تھا؟ کائنات کی پہلی بنی ہوئی چیزیں یہ کہہ سکتی تھی کہ ہم پہلے ہیں، مصطفیٰ آپ بعد میں ہیں، تو لہٰذا ہم سے آپ کو فائدہ پہنچا ہے۔ اللہ نے فرمایا نہیں، مصطفیٰ کو میں نے پہلے بنایا تاکہ پتا چلے کہ جو بن رہا ہے مصطفیٰ کے سامنے بن رہا ہے اور مصطفیٰ کے نور کا فیض لے کر بن رہا ہے۔ سبحان اللہ، لہذا سبحان، ہر ایک پر میرے حبیب کا احسان ہے، حبیب کی ذات پر کسی کا احسان نہیں ہے۔ یہی وجہ ہے کہ حبیب پیدا ہوئے تو اس کائنات میں اس طرح کہ والد بزرگوار کا سایہ سر سے اٹھ چکا تھا، مصطفیٰ یتیمی کی حالت میں پیدا ہوئے، بچپن میں دادا جان بھی وصال فرما گئے۔ حبیب پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی اس پیدائش کی کیفیتوں کو دیکھو اور ولادت کے بعد کے حالات کو دیکھو، اللہ سبق سکھانا چاہتا ہے، محبوب والد ہوتے تو کوئی بھی یہ کہتا کہ والد کی شفقت کے سائے میں مصطفیٰ پرورش پائے ہیں، میں پہلے والد کو بلا لیتا ہوں تاکہ پتا چلے آپ کو پرورش کسی اور کی طرف سے نہیں ہو رہی ہے، ہمارے فضل و کرم سے ہو رہی ہے۔ سبحان اللہ، سبحان۔ اب کوئی کہہ سکتا تھا کہ چونکہ اچھا خاندان کا سپورٹ مل گیا تھا، بیک گراؤنڈ بڑا اچھا تھا، شفقتیں محبتیں بے پناہ تھی، اسی لیے مصطفیٰ کی نشو نما بہتر طریقے پر ہوئی، اللہ نے وہ بھی ایسا انتظام کیا۔ حضرت عبد المطلب شفیق دادا بچپن میں انتقال فرما گئے، اور جب ان کا انتقال کا وقت آیا تو انہوں نے وصیت کی، نصیحت کی، ان کے سارے بیٹوں کو جمع کر کے فرمایا، اے جناب ابو طالب، میرے یہ بیٹے چہیتے پوتے کی ذمہ داری میں تمہیں سونپ رہا ہوں، اب ذرا سوچنے کی بات ہے۔ حضرت عبد المطلب کے اور بیٹے بھی تھے، ان میں سرمایہ دار بھی تھے، مالی حالت ابو طالب سے بھی بہت اچھی تھی ان کی، لیکن جناب ابو طالب سے بہتر جن کی مالی حالت ہے ان کے سپرد نہیں کر رہے ہیں، جناب ابو طالب کے سپرد کر رہے ہیں۔ وجہ کیا ہے؟ اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے بچپن کے واقعات سے دادا جان یہ بتانا چاہتے ہیں کہ ابو طالب کے گھر میں اس وقت بڑی یعنی غربت کا سلسلہ چل رہا ہے، فاقوں پر فاقے کا وقت بھی آ جاتا ہے، میں ان کے گھر کو بہتر کرنے کے لیے مصطفیٰ کو ان کے حوالے کر رہا ہوں تاکہ وہ کھا پی کر تین سے رہ سکے۔ چنانچہ ہوتا بھی ایسا ہی تھا کہ جب مصطفیٰ بچپن میں دسترخوان پر بیٹھ جاتے تو تھوڑا کھانا بھی سب کے لیے کافی ہو جاتا تھا، حبیب دسترخوان پر نہیں رہتے تو کھانا کسی کے لیے بھی کافی نہیں ہوتا تھا۔ تو حضرت ابو طالب کہتے تھے، لوگوں ابھی جلدی نہ کرو بچوں، انتظار کرو، وہ محمد مصطفیٰ آئیں گے تب کھانا شروع کرو۔ سبحان، کیا تم نہیں دیکھتے دسترخوان پر وہ نہیں ہوتے تو کوئی بھی پیٹ بھر کر نہیں کھاتے، جب وہ موجود ہوتے ہیں تو سب سیر ہو کر کھاتے ہیں۔ تو کون مصطفیٰ کو کھلا رہا ہے؟ رب فرما رہا ہے، جناب ابو طالب تم کو بھی برکتیں میرے مصطفیٰ سے ملی، جناب عبد المطلب تمہیں بھی برکتیں میرے مصطفیٰ سے ملی، اے بی بی آمینہ تمہیں بھی برکتیں میرے مصطفیٰ سے ملی۔ حبیب پاک سب کو نوازنے کے لیے آئے ہیں دھرتی پر، مصطفیٰ کی ذات اطہر کو اللہ نے شان سے بھیجا کہ حبیب پاک علیہ الصلوۃ والسلام سب کی جھولیاں بھر رہے ہیں۔ کیا وہ واقعہ بھول گئے؟ حضرت دائی حلیبہ مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو لینے کے لیے آئی تھی، واقعات کی تفصیلات میں نہیں لے جاؤں گا، ایک نقطہ عرض کرتے ہوئے آپ کو آگے لے چلوں گا۔ حضرت بی بی حلیمہ ایسے وقت آئی تھی جبکہ ان کے سینے میں دودھ خشک ہو چکا تھا، لاغر سواری تھی، صاحب زادے کو پینے کے لیے دودھ تک میسر نہیں آ رہا تھا۔ جب حضرت بی بی آمینہ کے گھر پہنچتی ہے، مصطفیٰ کی والدہ کریمہ کے گھر پہنچتی ہے، اور جب اطلاع ملتی ہے کہ رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت ہوئی، ابھی رسول کہہ کر جانا نہیں گیا تھا، محمد بن عبداللہ تولد ہوئے یہی سمجھا جا رہا تھا، حبیب پاک علیہ السلام کی خدمت کے لیے جب آئیں، حبیب پاک کو دیکھا کہ آپ استراحت فرما رہے تھے، بی بی حلیمہ آگے بڑھ کر مصطفیٰ کو گود میں لیتی ہے،
جیسا ہی مصطفیٰ کو گود میں لی، حبیب پاک نے اپنی نورانی آنکھیں کھولی، مسکراہٹ مصطفیٰ کے لبوں پر مچلنے لگی، اور حبیب کی مسکراہٹ سے حضرت حلیمہ سعدیہ کی زندگی بھی مسکرانے لگی. اور جب آنکھیں کھولی مصطفیٰ نے تو آنکھوں سے ایسا نور چمکا کہ جو آسمان کی بلندیوں کی طرف چلا گیا. سبحان اللہ سبحان اللہ. اور حبیب پاک علیہ السلام کی وہ پیاری ادائیں حضرت حلیمہ سعدیہ کو اطمینان دلا رہی ہے، اے حلیمہ اب تنگی کے دن ختم ہو چکے، میں تمہارے پاس جب تشریف لاؤں گا تو خوشحالیاں تمہارا مقدر بن جائے گی. سبحان. جب محبت سے گود میں لیتی ہے تو کہتی ہے کہ میرے سینے میں دودھ تک نہ تھا مگر اس وجود گرامی کی برکت سے سینہ دودھ سے بھر گیا. پھر میں نے دودھ پیش کیا، دائیں سائیڈ کا دودھ مصطفیٰ پی رہے ہیں، بائیں طرف پلاتی ہے تو آپ منہ نہیں لگا رہے ہیں، بار بار یہ کوشش کر رہی ہے لیکن حبیب دودھ نہیں پی رہے ہیں. حالانکہ وہی مصطفیٰ جب اپنی امی جان بی بی آمینہ رضی اللہ عنہ کی گود میں تھے تو دونوں سائیڈ سے دودھ پی رہے تھے، دونوں طرف سے پی رہے تھے، دائیں جانب کا بھی پی رہے تھے، بائیں جانب کا بھی پی رہے تھے، مگر جب حلیمہ سعدیہ کی گود میں آ گئے مصطفیٰ نے تیور بدل دیا، پینے کا انداز بدل دیا. یہ حقیقت کھل گئی ہے کہ اے لوگوں سنو، میں مصطفیٰ علیہ السلام دنیا میں آیا ہوں، یہ ولادت اللہ کے سچے نبی کی ہے، ختم نبوت کے تاجدار کی ولادت ہے. تم سمجھ لو اب دنیا میں ظلم و ستم کا دور ختم ہو جائے گا. دنیا میں ظلم ہو رہا تھا، اب تک ناانصافیاں ہو رہی تھی، ایک دوسرے کے حقوق پر ڈاکہ ڈالا جا رہا تھا، حق دار کو حق نہیں دیا جا رہا تھا. میں آ چکا ہوں انصاف دلانے کے لیے، اپنی امی جان کی گود میں میں جب تھا تو دونوں طرف سے دودھ اس لیے پی رہا تھا کہ میری والدہ کو میں تنہا بیٹا تھا، دونوں طرف دودھ میرا ہی حصہ تھا. جب دائی حلیمہ کی گود میں آ گیا تو ان کے اور صاحبزادے بھی تھے جو شیرخوار تھے، اب میں دو طرف سے دودھ پیتا تو میرے وہ شیرخوار بھائی کا حصہ. چندا ماما دور کی بولے الصفا ملک ضرور دے، خالص دودھ آیا ہے اس میں نہیں کچھ ملایا ہے، منی کو پلایا ہے بڑا ہی مزہ آیا. زندگی کے ہر موڑ پر الصفا ڈیری ملک، دی ریئل ٹیسٹ آف انڈیا.